Ramadan Mubarak, day 27. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أجرنا من النار اے اللہ پاک ہمیں آگ کے عذاب سے بچا آمین اسم اللہ وہ اللہ ہی تو ہے جو دل کی خاموشی کو بھی سمجھ لیتا ہے السلام علیکم خوش آمدید بھلی کا ویلکم اس شخص میں ہرگز دلچسپی نہ لو جو تم سے دوری اختیار کرتا ہو